बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू दी चैनल। हम आपको सिखाते हैं इंग्लिश बहुत ही आसान तरीके से। यह है बेसिक इंग्लिश लैंग्वेज कोर्स और आज है क्लास नंबर 12। इस कोर्स में आपको इंग्लिश सिखाई जा रही है बिल्कुल ज़ीरो से और बहुत ही आसानी के साथ। एक वीडियो में सिर्फ एक टॉपिक को डिस्कस किया जाता है ताकि आपको टॉपिक की सही तरीके से समझ आ जाए। पिछली तमाम क्लासेस के लिए आप इसी चैनल पर प्लेलिस्ट चेक कीजिए तो आपको पिछली तमाम क्लासेस मिल जाएंगी। आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के बटन को दबा दीजिए ताकि आने वाली तमाम अच्छी अच्छी वीडियोस बगैर किसी परेशानी के आपको मिलती रहें। इसके अलावा इस चैनल को अपने फ्रेंड्स के साथ, अपनी फैमिली में, स्पेशली अपने आसपास स्टूडेंट्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए क्योंकि ये उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होगा। अगर आप वीडियो को लाइक कर देंगे तो मेरे लिए बहुत ज़्यादा हौसला अफजाई की बात होगी। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि इस वीडियो में आपको सीखने के लिए बहुत कुछ मिलेगा। चलिए आज का लेसन स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो में हम जानेंगे हिम का उर्दू में मतलब और इसके मुतालिक हम बहुत सारे सेंटेंसेस बनाएंगे ताकि आपको इसकी अच्छे तरीके से समझ आ जाए। हिम का उर्दू में मतलब है उसे, उससे। आमतौर पर ये इन्हीं मानों में इस्तेमाल होता है, लेकिन इसके अलावा कई दफ़ा उसका, उसकी, उसको, उसके इन मानों में भी इस्तेमाल हो जाता है। हिम के बारे में एक बात जो याद रखने की है वो ये कि ये हमेशा मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल होता है और ज़्यादातर उसे, उससे इन मानों में इस्तेमाल होता है। बाकी जो मीनिंग मैंने आपके सामने लिखे हुए हैं उसका, उसकी, उसको, उसके इन मानों में भी इस्तेमाल हो जाता है। अब हम हिम के मुतालिक बहुत सारे सेंटेंसेस बनाएंगे ताकि आपको इसकी अच्छे तरीके से समझ आ जाए। सारा गेव दिया, हिम उसे यानी उस मर्द को, आ एक गिफ्ट तोहफा। सारा गेव हिम आ गिफ्ट, सारा ने उसे यानी उस मर्द को एक तोहफा दिया। सारा गेव हिम आ गिफ्ट, सारा ने उसे एक तोहफा दिया। आए मैं विल गा गे गी के लिए इस्तेमाल होता है। मीट का मतलब है मिलना, मीट मिलना। हिम उसे यानी उस मर्द को। टुमारो कल, आने वाला जो कल होता है उसे कहते हैं टुमारो। आई विल मीट हिम टुमारो, मैं कल उसे यानी उस मर्द को मिलूंगा। आई विल मीट हिम टुमारो, मैं कल उसे मिलूंगा। गिव देना, हिम उसे यानी उस मर्द को। द बुक किताब, गिव हिम द बुक, उसे यानी उस मर्द को किताब दे दो। गिव हिम द बुक, उसे किताब दे दो। आए मैं सॉ देखा, हिम उसे यानी उस मर्द को। इन में द मार्केट बाजार, आई सॉ हिम इन द मार्केट, मैंने उसे यानी उस मर्द को बाजार में देखा। आई सॉ हिम इन द मार्केट, मैंने उसे बाजार में देखा। दे वो, जब ज़्यादा लोग होते हैं तो उनके लिए हम दे का वर्ड यूज़ करते हैं। दे का मतलब है वो। आर हैं वेटिंग इंतज़ार कर रहा, वेटिंग इंतज़ार कर रहा। फॉर के लिए, हिम उसका यानी उस मर्द का। दे आर वेटिंग फॉर हिम, वो उसका यानी उस मर्द का इंतज़ार कर रहे हैं। दे आर वेटिंग फॉर हिम, वो उसका इंतज़ार कर रहे हैं। शी वो, शी का वर्ड लड़की के लिए, मुअन्नस के लिए इस्तेमाल किया जाता है। शी वो। कुक्स पकाना, फूड खाना। फॉर के लिए, हिम उसका यानी उस मर्द का। शी कुक्स फूड फॉर हिम, वो उसके लिए यानी उस मर्द के लिए खाना पकाती है। शी कुक्स फूड फॉर हिम, वो उसके लिए खाना पकाती है। एवरीबडी हर कोई। लाइक्स पसंद करना,
him اسے یعنی اس مرد کو. everybody likes him ہر کوئی اسے یعنی اس مرد کو پسند کرتا ہے. everybody likes him ہر کوئی اسے پسند کرتا ہے. I میں paid ادا کیا. paid ادا کیا. him اسے یعنی اس مرد کو. for $4. I paid him $4 میں نے اسے یعنی اس مرد کو $4 ادا کیے. I paid him $4 میں نے اسے $4 ادا کیے. I میں helped مدد کی. helped مدد کی. him اس کی یعنی اس مرد کی. I helped him میں نے اس کی یعنی اس مرد کی مدد کی. I helped him میں نے اس کی مدد کی. his اس کی یعنی اس مرد کی. his ہمیشہ مرد کے لیے مذکر کے لیے استعمال ہوتا ہے اور اس کا مطلب ہے اس کا اس کی. مدر ماں. gave دیا. him اسے یعنی اس مرد کو. mangoes آم. his mother gave him mangoes اس مرد کی ماں نے اسے یعنی اس مرد کو آم دیے. his mother gave him mangoes اس کی ماں نے اسے آم دیے. جب ہم اردو میں یہ کہتے ہیں اس کی ماں نے اسے آم دیے تو اس سنٹینس میں ہمیں یہ نہیں پتہ چلتا کہ اس کی سے مراد مذکر ہے یا مؤنث ہے، مرد کی بات ہو رہی ہے یا عورت کی بات ہو رہی ہے. اس کی ماں نے اسے آم دیے. کسے آم دیے؟ مذکر کو دیے یا مؤنث کو دیے؟ لڑکے کو دیے یا لڑکی کو دیے؟ لیکن جب ہم انگلش میں کہتے ہیں his mother gave him mangoes تو his اور him سے ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ بات مذکر کی ہو رہی ہے، مرد کی ہو رہی ہے. تو his اور him ہمیشہ مذکر کے لیے، آدمی کے لیے، مرد کے لیے استعمال ہوتا ہے. his اس کی یعنی اس مرد کی. وکٹری فتح. made بنایا. him اسے یعنی اس مرد کو. ایک. ہیرو. ہیرو کو ہم اردو میں بھی ہیرو ہی کہتے ہیں. his victory made him a hero اس کی یعنی اس مرد کی فتح نے اسے یعنی اس مرد کو ایک ہیرو بنا دیا. his victory made him a hero اس کی فتح نے اسے ایک ہیرو بنا دیا. کین کا مطلب ہوتا ہے سکنا، اور جب یہ سنٹینس کے شروع میں آئے تو پھر یہ سوالیہ جملے میں استعمال ہوتا ہے. یو تم. ہیلپ مدد کرنا. ہم اس کی یعنی اس مرد کی. کین یو ہیلپ ہم کیا تم اس کی یعنی اس مرد کی مدد کر سکتے ہو. کین یو ہیلپ ہم کیا تم اس کی مدد کر سکتے ہو. میں ایم ہوں. ورڈ فکر مند. ورڈ فکر مند. اباؤٹ متعلق. ہم اس کے یعنی اس مرد کے. I am worried about him میں اس کے یعنی اس مرد کے متعلق فکر مند ہوں. I am worried about him میں اس کے متعلق فکر مند ہوں. میں talked بات کی. talked بات کی. to him اس سے یعنی اس مرد سے. yesterday کل. جو گزرا ہوا کل ہوتا ہے اسے کہتے ہیں yesterday. I talked to him yesterday میں نے اس سے یعنی اس مرد سے کل بات کی. I talked to him yesterday میں نے اس سے کل بات کی. دے کا مطلب ہے وہ. جب زیادہ لوگ ہوتے ہیں تو ان کے لیے دے کا ورڈ یوز کیا جاتا ہے اور اس کا مطلب ہے وہ. نو
جاننا, him اسے یعنی اس مرد کو, very بہت, well اچھا. they know him very well وہ اسے یعنی اس مرد کو بہت اچھی طرح جانتے ہیں. they know him very well وہ اسے بہت اچھی طرح جانتے ہیں. we ہم invited دعوت دی, him اسے یعنی اس مرد کو, to the party پارٹی کو ہم اردو میں بھی پارٹی ہی کہتے ہیں. we invited him to the party ہم نے اسے یعنی اس مرد کو پارٹی میں مدعو کیا یعنی دعوت دی. we invited him to the party ہم نے اسے پارٹی میں مدعو کیا. I میں thanked شکریہ ادا کیا, thanked شکریہ ادا کیا, him اس کا یعنی اس مرد کا, for کے لیے, the gift gift کہتے ہیں تحفے کو. I thanked him for the gift میں نے اس کا یعنی اس مرد کا تحفے کے لیے شکریہ ادا کیا. I thanked him for the gift میں نے اس کا تحفے کے لیے شکریہ ادا کیا. they وہ آپ جانتے ہیں کہ جب زیادہ لوگ ہوتے ہیں تو ان کے لیے ہم they کا ورڈ یوز کرتے ہیں اور they کا مطلب ہے وہ. showed دکھایا, him اسے یعنی اس مرد کو, ایک, نیو نیا, مووی فلم. they showed him a new movie انہوں نے اسے یعنی اس مرد کو ایک نئی فلم دکھائی. they showed him a new movie انہوں نے اسے ایک نئی فلم دکھائی. احمد saved محفوظ کیا, saved محفوظ کیا, ایک, سیٹ for کے لیے, him اسے مذکر کے لیے استعمال ہوگا. احمد saved a seat for him احمد نے اس کے لیے یعنی اس مرد کے لیے ایک سیٹ محفوظ کی. احمد saved a seat for him احمد نے اس کے لیے ایک سیٹ محفوظ کی. I میں bought خریدا, ایک, گفٹ تحفہ, for کے لیے, him اسے مذکر کے لیے مرد کے لیے استعمال ہوتا ہے. I bought a gift for him میں نے اس کے لیے یعنی اس مرد کے لیے ایک تحفہ خریدا. I bought a gift for him میں نے اس کے لیے ایک تحفہ خریدا. تو یہ تھی آج کی ویڈیو. کمنٹ باکس میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو کیسی لگی. جو لوگ باقاعدگی سے اس کورس کی کلاسز لے رہے ہیں وہ تو یقیناً سمجھ گئے ہوں گے کہ کورس کا فارمیٹ کیا ہے. تو آپ کے خیال میں ہماری نیکسٹ کلاسز کون سے ٹاپکس پر ہوں گی؟ کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ فی امان اللہ.